वैगन से आगाज़ किया था या एक बस से किया था? मेरे पास तो साइकिल भी नहीं था। कंस्ट्रक्शन से वापस आए तो बचा ही कुछ नहीं था, मामूली पैसे बचे थे, उसी से सिस्टम को आगे बढ़ाया। मैं तो आया तो किसी को सहारा देने के लिए आया था। टिपिकली ट्रांसपोर्ट मैंने की नहीं है। 250 हमारा टोटल फ्लीट है। अच्छा। कार्गो का काम भी करते हैं। नेस्ले के पाकिस्तान के सबसे बड़े वेंडर हम हैं। एंग्रो भी हमारे पास है। फिनिश गुड्स की गाड़ियाँ भी चलाते हैं, 22 व्हीलर जो ट्रॉलेस वगैरह होते हैं। जिस स्कूल में पढ़ा था वहाँ मैंने एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी दी है, खानेवाल में सबसे बड़ी लाइब्रेरी। मुझे अपने शहर से मोहब्बत है। मैंने तो पाकिस्तान में कहीं भी अपना घर नहीं रखा। जो भी काम करें उसमें आपकी मोहब्बत शामिल होनी चाहिए। मोहब्बत भी ऐसी जो इश्क के दर्जे में दाखिल हो जाए। अगर एक साइड पे सवारी मिलेगी तो एक साइड पे खर्चा नहीं निकलता। त्योहार पे तो लोग ट्रांसपोर्टर भी तभी बनते हुए, इतनी सवारी इतने पैसे, वो आ जाते हैं बेचारे, फिर डुलते हैं, बस ले लेते हैं। हाँ बस ले लेते, फिर उनकी बस हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सुनो हकीकत के साथ मैं हूं शहूदुल हसन चुगताई। नाजरीन, आज के मेरे मेहमान हैं ज़ीरो से अपने कारोबार का आगाज़ करने वाले राना मोहम्मद लतीफ़ साहब, जिन्होंने एक साइकिल से अपने कारोबार के सफ़र का आगाज़ किया और आज राठौर ग्रुप राजपूत ट्रैवल्स के CEO हैं। पाकिस्तान भर में इनके टर्मिनल्स हैं, मल्टी बिलियंस की इंडस्ट्री में अपना शेयर रख रहे हैं। हमारे मेहमान हैं, इनकी लाइफ स्टोरी जानेंगे कि किस तरह इन्होंने अपने बिज़नेस का आगाज़ किया और कैसे ये वहाँ से चलते चलते एक टाइकून बन गए। राना साहब कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक है, तबीयत ठीक है आपकी? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। राना साहब, कैसे आगाज़ हुआ और किसने आपको मशवरा दिया और मतलब शौक़ था, क्या था? ये ट्रांसपोर्ट का शौक़ भी नहीं था और मशवरा भी किसी ने नहीं दिया। किसी की हेल्प करने गए तो खुद फंस गए। अच्छा, हेल्प करने गए थे आप? किसी की हेल्प करने गए तो खुद फंस गए। ठीक है। तो ट्रांसपोर्ट शुरू हो गई और उसके बाद बड़ी देर तक कोशिश की किसी तरीके से इससे मेरी जान छूट जाए और मैं अपने काम में वापस चला जाऊं। ठीक है। अच्छा, आपका बेसिक काम क्या था? बेसिक काम मेरा था सिविल का, कंस्ट्रक्शन का। अच्छा, कंस्ट्रक्शन का हाँ काम जी, था, वो ठीक मैंने है। अपने मुल्क में काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट किए। हम्म। तो किसी की हेल्प करने के लिए जब गया हूँ तो मतलब वो ऐसी ज़िद बन गई कि मतलब वो चलाना पड़ा। और फिर मैंने 2011 तक इसको कोशिश की कि किसी तरीके से मेरी जान छूट जाए। जब नहीं छूटी तो फिर मैंने ये किया कि चलो अगर अब यही करना है तो इसको अच्छे तरीके से करें। अच्छा, अब जब आपने आगाज़ किया इस राजपूत ट्रैवल्स का, तब राजपूत ट्रैवल्स किस जगह खड़ी थी? यानी एक वैगन से आगाज़ किया था या एक बस से किया था और अब किस जगह खड़ी है? मैंने बेसिकली तो मेरे पास तो साइकिल भी नहीं था। ठीक है। साइकिल भी मैं एक बुज़ुर्ग होते थे वो किस्तों पे बेचा करते थे, मैंने उस साइकिल लिया किस्तों था? पे लिया। अच्छा। हाँ जी। उसके बाद ये है कि हमने कुछ वो जो ट्रांसपोर्ट में आए तो ट्रांसपोर्ट में अड्डे वड्डे बनाए। पहले जो कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे थे उसमें हमारे पास अच्छा सरमाया, अच्छी चीज़ थी। लेकिन एक कंपनी थी कैंट्रॉन अमेरिकन, ठीक है। जिन्होंने मतलब पाकिस्तान रेलवे को ये टेलीकम्युनिकेशन का निज़ाम दिया था ठीक है। और उससे सबलेट पे हमने काम लिया हुआ था। ठीक है। तो वो कंपनी यहाँ से ब्लैक लिस्ट हो गई, भाग गई और हमें नुकसान हुआ इतना कि हम आगे सर्वाइव ना कर सके। दोबारा साइकिल पे आ गए, कंस्ट्रक्शन में फिर से साइकिल पे आ गए। सीखा साइकिल पे आ गए। ठीक है। फिर हमने मतलब ये इसको शुरू किया। 37 साल हो गए अब इसको भी, ट्रांसपोर्ट को भी। 37 ईयर्स। हाँ जी। ठीक है। और आगाज़ कहाँ से था? पहली बस कौन सी थी, याद है? हाँ, अब हमारी गाड़ियों के एंड पे 44 होता है। ठीक है। उस वक्त 44 एडवांस में था, यानी 4411 थी। 4411। और ये मॉडल कौन सा था? और अच्छा, बेडफोर्ड थी। बेडफोर्ड। उस वक्त कितने सीटर होती थी ये? ये 52 सीटर होती हैं। अच्छा, बेडफोर्ड 52 सीटर थी। और ये पहली गाड़ी थी जो आपको याद जो है? पहली गाड़ी जो मैंने ली थी वो भी किस्तों पे ली थी। अच्छा, वो भी किस्तों पे वो ली भी थी। किस्तों पे ली थी, ठीक है। क्योंकि जब उधर से हम कंस्ट्रक्शन से वापस आए तो बचा ही कुछ नहीं था, मामूली पैसे बचे थे, उसी से सिस्टम को आगे बढ़ाया। अच्छा, राना मोहम्मद लतीफ़ ने जब पहली गाड़ी चल पड़ी और अर्निंग शुरू हो गई, यानी एक लाइन में आप लग गए कि अब मैंने इसी काम में रहना है। एक गाड़ी कम से कम कितने की आती है? कम से कम जो बस है वो 5 करोड़ से ऊपर जाके पड़ती है। 5 करोड़ से ऊपर की बस, माशाल्लाह। टैक्स वगैरह देते हैं राना साहब आप? 100% करोड़ों में। ठीक है। अच्छा, टैक्स वाला तो कोई इशू, FBR का कोई मसला नो नहीं? प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम, बिल्कुल क्लीन है, क्लीन है, वाइट है। अच्छा, अब 250 तकरीबन बसें हैं और कितने शहरों में चल रही हैं? 250 बसें नहीं है, 250 हमारा टोटल फ्लीट है। अच्छा, फ्लीट है, ठीक है। जिसमें हम उसका कार्गो का काम भी करते हैं, ठीक है। जिसमें हम मिल्क कलेक्शन का काम करते हैं। नेस्ले के पाकिस्तान के सबसे बड़े वेंडर हम हैं, ज़बरदस्त। मिल्क कलेक्शन के। ठीक है। एंग्रो भी हमारे पास है, ठीक हो गया। IRC भी हमारे पास है। तो वहाँ हम मिल्क कलेक्शन करते हैं और सबसे बड़ा पाकिस्तान में नंबर 1 पे हम हैं। ज़बरदस्त। उसके अलावा हम जो ओपन में मतलब जो फिनिश गुड्स की गाड़ियाँ भी चलाते हैं, 22 व्हीलर जो ट्रॉलेस वगैरह होते हैं, तो वो भी चलाते हैं। अच्छा राना साहब, चूँकि
آپ بھی کھانے وال سے ہی ہیں. یہاں پر لوگ اپر پنجاب یا پاکستان بھر میں نا آپ کو کم جانتے ہیں کہ آپ کھانے وال سے ہیں. جو ٹرانسپورٹ والا ہے وہ تو آپ کو جانتا ہوگا, جو آپ کے فیلڈ کا بندہ ہے. جو عام آدمی ہے, لے مین ہے, وہ نہیں جانتا. کھانے وال سے کتنی محبت ہے آپ کو, اور جو آپ کا شہر ہے, کیونکہ میں بھی کھانے وال سے ہوں, مجھے پتا ہے کہ آپ نے وہاں کیا کیا اقدامات کیے ہیں. عام ناظرین کے لیے کھانے وال کے لیے اب تک کیا کر چکے ہیں؟ کھانے وال کے لیے جو مجھ سے بن پڑتا ہے ضرور کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ابھی ریسنٹلی میں نے ایک اس میں بی ٹی آئی ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ میں 1.25 کروڑ روپے کی بلڈنگ دی ہے. زبردست. تو اسی طرح میں جس اسکول میں پڑھا تھا وہاں میں نے ایک بہت بڑی لائبریری دی ہے. زبردست. جو کھانے وال میں سب سے بڑی لائبریری ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اسی طرح کچھ اور اسکولوں میں, کچھ پارکس میں, مطلب ایسے سسٹم چلتا ہی رہتا ہے جہاں بہتر. جب بھی کوئی شخص امیر ہو جاتا ہے یا کوئی بڑی سیٹ پہ آ جاتا ہے یا اس کے پاس دولت آ جاتی ہے, تو وہ اپنا شہر چھوڑتا ہے, چھوٹا شہر, اور بڑے شہر میں آ کر آباد ہو جاتا ہے. آپ نے یہ کام کیوں نہیں کیا؟ بس مجھے اپنے شہر سے محبت ہے. میں نے تو پاکستان میں کہیں بھی اپنا گھر نہیں رکھا. حالانکہ 51 شہروں میں ہماری سروس ہے, 51 شہروں میں ہمارے ٹرمینلز ہیں. بہترین. لیکن ہم صرف کھانے وال میں رہتے ہیں, جہاں بھی جائیں گے عارضی جائیں گے, واپس آ جائیں گے. اب رانا محمد لطیف نے ابھی ایڈمٹ کیا ہے کہ سائیکل سے اس نے آغاز کیا. جی بالکل, محنت کی. بالکل. دیکھنے والے ناظرین یہ سننا چاہ رہے ہیں کہ وہ کون سی ایسی گدڑ چنگی ہے جو ان کے پاس بھی ہو کہ وہ بھی اتنی محنت کر لیں, یا وہ بھی اس قابل ہو جائیں, یا وہ بھی اس لیول پہ آ جائیں. سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جو بھی ترقی کرنا چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات یہ کہتی ہے کہ آپ کی محنت آپ کو دے دی جائے گی, رکھی نہیں جائے گی. یہ کسی انسان کا وعدہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا وعدہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے بھی آپ محنت کریں اور اس کو محنت کا پھل نہ ملے. بے شک. تو یہی میرے ساتھ تھا, یہی ہمارے والدین نے ہمیں سمجھایا تھا. میں نے محنت کے اخیر کی ہے, میں نے 22 گھنٹے کام کیا, 2 گھنٹے سو کے 22 گھنٹے کام کیا. اچھا, خود بھی بس چلائی ہے یا گاڑی چلائی؟ نہیں. اچھا, نہیں چلائی. ٹھیک ہے, بس نہیں چلائی. ٹھیک ہے. تو 22 گھنٹے کام کر کے آپ اپنے کام سے محبت کریں تو کچھ بھی ایسا نہیں ہے کہ آپ آگے نہیں جا سکتے. رانا محمد لطیف کے سامنے شہود الحسن چغتائی بیٹھا ہوا ہے. یہ بھی آپ کا ایک یہاں سمجھ لیں کہ بچہ ہے, بچوں کی جگہ پہ ہے. آپ مجھے کیا مشورہ دیتے ہیں کہ میں, کیونکہ مجھے جو مشورہ دیا جائے گا وہ ایک عام آدمی کے لیے جو دیکھ رہا ہے, مجھے مشورہ کیا دیں گے کہ شہود الحسن چغتائی کو کیا کرنا چاہیے کہ وہ بھی رانا لطیف کی طرح, کیونکہ رانا لطیف تو کوئی نہیں بن سکتا, وہ تو ایک ہی ہے, اللہ تعالیٰ نے جس کو بنا دیا وہ ہے, کی طرح ایک مقام پہ پہنچ جائے. جو بھی کام آپ کریں, جو بھی کام کریں اس میں آپ کی محبت شامل ہونی چاہیے. محبت بھی ایسی جو عشق کے درجے میں داخل ہو جائے. زبردست. تو کوئی کام ایسا نہیں ہے جو آپ سے مطلب وہ آپ نہیں کریں گے اس کو. مطلب ناظرین, آپ کے لیے ایک اور انٹرسٹنگ بات بتا دوں کہ جب میری رانا صاحب سے بات ہوئی, رانا صاحب نے مجھے 2 بجے کا ٹائم دیا کہ آج کے دن میں 2 بجے آپ کے اسٹوڈیو میں آ جاؤں گا آج کی ریکارڈنگ کے لیے. اور آپ یقین نہیں کریں گے, یہ 2 بلکہ 2 بجنے میں 1 منٹ تھا, یہ گیٹ پہ موجود تھے, اور 2:03 پہ یہ رائٹ ہمارے اسٹوڈیو کے اندر تھے. رانا صاحب, اتنی پنکچوالٹی کیوں ہے؟ یہ پنکچوالٹی ہی تو آپ کی جو ہے نا وہ ترقی ہے. دیکھو, اگر آپ وقت ضائع کریں گے تو پھر تو بات نہیں بن سکتی نا. تو وقت ضائع کیے بغیر آپ کو سارے کام ایسے ہی کرنے. میں نے اکیلا تھا میں, اور میں آپ کے سامنے ہے, میں بس سروس بھی چلاتا ہوں, لاجسٹک بھی کا بہت بڑا نیٹ ورک ہے. راٹھور محل ہیں, راٹھور محل بھی ہے, راٹھور اپنا سیڈ کارپوریشن ہے, سیڈ کارپوریشن بھی, راٹھور پیٹرولیم ہے, پیٹرولیم بھی ہے. ہاں جی, بہترین. تو اتنے بڑے سیٹ اپ ہم چلاتے ہیں. تو آپ نے بات مجھ سے پوچھی ہے کہ کیسے بندہ ترقی کر سکتا ہے. یس سر. اس میں ایک ہی چیز کار فرما ہے. دیکھیں, آپ عشق حقیقی پہ چلے جائیں, عشق مجازی پہ چلے جائیں. جو بندہ بھی جس چیز سے عشق کرتا ہے نا, وہ اس کے سامنے ڈھیر کر دی جاتی ہے. اور یہی سسٹم ہے, اسی سسٹم سے ساری دنیا چلی ہے. اور آج تک آپ دیکھ لیں, شہادت کا عشق تھا تو مسلمان کہاں سے کہاں پہنچے. ٹھیک ہے. تو بات تو صرف یہ ہے کہ آپ کا عشق اچھا ہونا چاہیے, آپ کی محنت اچھی ہونی چاہیے, اس کے بعد اللہ پہ چھوڑ دیں. کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ ترقی نہ کریں. میں نے ساری زندگی میں 1 روپے کا بھی روادار نہیں ہوں. بہترین. اور میرا سارا شہر, میرا پورا ملک جانتا ہے کہ میں کسی کا 1 روپیہ بھی نہیں رکھتا. میرے اچھا رانا صاحب, اب پھر یہاں پر آ کے نا میں ایک سوال آ رہا ہے میرے ذہن میں کہ جو آپ کا کام بیسیکلی وہ ہے ٹرانسپورٹ کا. ہاں جی. سب سے زیادہ بدنام جی معاشرے میں کہ ٹرانسپورٹر جو ہوگا اس پہ پرچے بھی ہوں گے, ٹرانسپورٹر جو ہوگا اس کی لڑائی بھی ہوگی, ہر گلی محلے چوک میں اس کی کوئی نہ کوئی پنچایت لگی ہوگی ٹرانسپورٹر کی بیسیکلی. تو آپ
इतने क्लीन है, ये कैसे आपने मैनेज कैसे किया? बात यह है कि वो जितने भी ट्रांसपोर्टर है ना, वो आते हैं, कोई ड्राइवर होता है, कोई गार्ड होता है, कोई कंडक्टर होता है, उसके मुतल्लिका कोई मिस्त्री होता है, ऐसे लोग आते हैं। ठीक है। ना तो मैं गार्ड था, ना मिस्त्री था, ना ड्राइवर था, कुछ भी नहीं। मैं तो आया तो किसी को सहारा देने के लिए आया था। तो मैंने तो अपने रूल्स वजह किए, मैंने वो टिपिकली ट्रांसपोर्टर मैंने की ही नहीं है। ठीक है, इस वजह से आप इन चीज़ों से, मेरे कितने ही स्टैंड हो, किसी पे जेब नहीं कट सकती, मतलब किसी के साथ हो, किसी औरत के साथ मतलब कोई बंदा छिड़खानी नहीं कर सकता। ज़बरदस्त। ये सारी, उसकी वजह एक और भी है कि मैं खुद नहीं करता, तो इसलिए दूसरों को भी नहीं करने देता। दूसरों, आप खुद क्लीन है तो। और इस वक्त जो ट्रांसपोर्ट का बिज़नेस है काफ़ी, यानी पाकिस्तान में महंगाई है, फ्यूल प्राइसेस एडजस्टमेंट हो रही है, कभी ज़्यादा हो जाती है, कभी कम हो जाती है। इसकी वजह से आपके बिज़नेस पे कोई असरात हैं? और जो नया आदमी अगर ये बिज़नेस में आना चाहता है उसे क्या मशवरा देंगे? नया बंदा जो मतलब ट्रांसपोर्ट में आना चाहे तो इस वक्त तो मैं कहूँगा वो उसके लिए सही वक्त नहीं है। ठीक है। और ख़ास तौर पे बस सर्विस का तो नहीं है। बिल्कुल ठीक। गुड्स का फिर भी है, गुड्स का बेहतर, गुड्स में आ जाएगा तो उसमें कुछ बेहतरी आ जाएगी। देखो गुड्स की बात ये है कि आपको माल मिलेगा तो आप चलेंगे। बस में एक भी सवारी है तो आपको चलना पड़ेगा, भरे शाम को आके लाख रुपए हाथ से देना पड़ेगा। अच्छा, ये होता है आपके साथ भी होता है? हाँ होता है, क्यों नहीं होता। ओके, यानी बस ने रूट है, उसने तो चलना है। आपने टाइम है 10 बजे का बस का, 10 बजे बस ने चलना है। ठीक है। अच्छा, मुसाफिर हुए 2, तो वो 2 को लेके जाएगी। तो ईद के सीजनों में बराबरी भी तो हो जाती होगी जब फुल बसें होती हैं, पैक नहीं, होती हैं। कतई नहीं होती। उसकी वजह ये एक साइड सवारी होती है, एक साइड नहीं होती। हाँ, ये भी ठीक है। तो, हाँ बिल्कुल। अच्छा, बस को दोनों साइडों पे सवारी मिलेगी तो प्रॉफिट होगा ना। बिल्कुल ठीक। अगर एक साइड पे सवारी मिलेगी तो एक साइड पे खर्चा नहीं निकलता, वो बल्कि उल्टा ईद के दिनों में बनाम होती हैं। अच्छा, हाँ, ईद के दिनों में एक तरफ से अब जिस तरह हम जैसे लाहौर से वापसी जाते हैं तो बड़ा लाहौर से जाते हैं तो जनाब ट्रांसपोर्टर उसी वक्त ही बनते हैं। जब लोग जाते हैं ना ईद त्यौहार पे तो लोग ट्रांसपोर्टर तब भी बनते हैं। इतनी सवारी, इतने पैसे, इतने इकट्ठे हो गए, इतना तेल है और ये कुछ बन जाएगा। ठीक है। वो आ जाते हैं बेचारे, फिर रुलते हैं, बस ले लेते हैं। हाँ बस ले लेते, फिर उनकी बस हो जाती है। उनकी बस हो जाती है। अच्छा, अब राना मोहम्मद लतीफ़ साहब कहते हैं कि इस वक्त ये टाइम बेहतर नहीं है ट्रांसपोर्ट में आने का, लॉजिस्टिक्स ठीक है। लॉजिस्टिक ठीक है वहाँ, यानी जिसको आसान अल्फाज में भी समझा दें कि लॉजिस्टिक जो गुड्स का यानी सामान की तरसील वाला है, ट्रक, छोटे मिनी मजदे, ये वो सारी लोग मजदे नहीं, बड़े ट्रक, बड़े वो जो भी ले लें आप, वो ठीक है, लॉजिस्टिक्स हैं वो सारी। अच्छा, अब इस वक्त अगर कोई बंदा कहता है कि मेरे पास 5 करोड़ रुपए हैं, इक्विटी है, कैश इन हैंड है मेरे पास, तो अब मैं आ जाऊँ इस बिज़नेस में ट्रांसपोर्ट के, तो 5 करोड़ से ये बिज़नेस शुरू हो सकता है? नहीं, जैसे आप हमें देख रहे हैं वो तो कुछ भी नहीं हो सकता ना। 5 करोड़ की तो एक गाड़ी आएगी। ठीक है। तो फिर उसके लिए टर्मिनल चाहिए, उसके लिए वर्कशॉप चाहिए, उसके लिए हॉस्टल चाहिए, उसके लिए अमले के लिए बाकी चीज़ें चाहिए। ये अब तो ग्रुप की सिस्टम ही चल सकते हैं, या हाँ किसी ग्रुप में अपनी गाड़ी आप डाल सकते हैं। ठीक है। अच्छा, राना मोहम्मद लतीफ़ साहब, कोई ज़िंदगी का ऐसा वाक़या, चूँकि आप एक समाजी शख्सियत तो हैं और कारोबारी शख्सियत भी हैं, सियासत में कभी आने का दिल किया या इत्तफाक हुआ या कभी कोई आइडिया आया? एक दफ़ा मैं सियासत में आया हूँ। एक दफ़ा आए हैं? अच्छा, क्या है वो कहानी? वो भी कहानी ये थी कि मैं अपने दफ्तर में बैठा हुआ था, तो मैं घर गया, दोपहर का टाइम था, 4-1 बजे का। वहाँ लोग ना बैठे हुए थे, पंचायत कर रहे थे कि भी किसको इलेक्शन लड़वाना है। ठीक है। तो जब मैं आया, मुझे देखा तो उन्होंने कहा जी राना साहब आप लड़े इलेक्शन। मैंने कहा मैं क्यों लड़ूंगा, मैं पागल हूँ, मैं तो नहीं लड़ता। उन्होंने कहा जी फलां बंदा लड़ेगा। मैंने कहा हमें मंजूर है। सीट कौन सी थी? काउंसलर की। काउंसलर, ठीक है। उसने कहा जी फलां बंदा लड़ेगा। मैंने कहा ठीक है, बिल्कुल लड़े। अच्छा, उसने जनाब खड़े होकर कहा अगर राना साहब इलेक्शन लड़ते हैं तो हम कोई इलेक्शन नहीं लड़ेगा। इतनी देर में छोटे भाई ने भी ऐलान कर दिया मैं इलेक्शन लड़ूंगा, एक और बंदे ने भी ऐलान कर दिया। ठीक है। अच्छा, जब 2 बंदों ने ऐलान किया तो जो तीसरा बंदा था जो वो कहता है मैं तो लड़ूंगा ही। मैंने कहा फिर पंचायत तो नहीं है ना, फिर तो ये तो ऐसे ड्रामा है, ये ड्रामा का। तो मैं फिर भाई को कहा दफ़ा करो, हमने क्यों किसी की मिन्नत तरले करने। वो ना माना, आखिरी मैंने उसको कहा छोड़ दे, मैं ही लड़ूंगा। ठीक है, आपने काउंसलर के इलेक्शन में ऐलान कर दिया। ये कब की बात है? ये 2001 की बात, मतलब देखिए। ठीक है, ये मुशर्रफ दौर चल रहा है। ठीक है। तो अब मेरी कोशिश ये थी भी कोई मुझे भी बिठा दे यार, जान छोड़ दे मेरी। ठीक है। मेरी बड़ी कोशिश की। और तब तक ये राजपूत ट्रैवल चल रहा था? हाँ। अच्छा, अब बिजनेस चल रहा। ठीक है। राजपूत ट्रैवल चल रहा था, बेहतरीन चल रहा था। राठौर ग्रुप बन चुका था। राठौर ग्रुप तो बहुत देर से बना। ज़बरदस्त। ठीक है। फिर इलेक्शन का कैसा एक्सपीरियंस कैसा रहा और
میں نے کوشش کی کسی طریقے سے لوگ مجھے بٹھا دیں, جیسے لوگ آتے ہیں بٹھانے کے لیے. میں نے کہا مجھے بھی کوئی بٹھا دے, میری جان چھوڑ جائے, میں کہہ تو بیٹھا ہوں, بنا آگے جو کہ نہ پیچھے جو کہ. ٹھیک ہے. آخر مجھے کوئی نہیں آیا بٹھانے کے لیے. ٹھیک ہے. تو میرے دوست سے نشاط خان صاحب, انہوں نے مجھے کہا بھی ہماری طرف آ جائیں. میں نے کہا نہیں جی. اس نے کہا تم ڈرا رہے ہو ان کو. میں کہا ایسے ہی سمجھ لیں. وہ کہتا ہے آپ سے نہیں ڈریں گے. ٹھیک ہے. آپ کو شہر کے لوگ جانتے ہیں, یہ نہیں جانتے, تو یہ نہیں ڈریں گے. ٹھیک ہے. تو میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں. میں نے حاجی نشاط خان مرحوم جو صاحب کا ایم پی ہے. جی جی. ٹھیک ہے. میں نے آخر آ کے جب بالکل ہی ٹائم ختم ہو گیا تو میں نے پہلا جلسہ کیا. تو پہلے جلسے میں میں نے یہ کہا کہ میں غلطی سے آیا ہوں, پہلی دفعہ آیا ہوں اور آخری دفعہ آیا ہوں. آخری دفعہ آئے. میں کہ جو تمہارے کام ہے میں انشاءاللہ تعالیٰ سب سے بہترین کر دوں گا, لیکن دوبارہ آپ مجھے ڈھونڈو گے میں ملوں گا نہیں. ٹھیک ہے. پھر اس کا رزلٹ کیا نکلا, نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ بڑا خوبصورت نکلا. الیکشن کا دن آ گیا, جہاں ہمارا قریب تھا وہاں ہم نے اپنے وہ ٹینٹ وینٹ لگائے. ٹھیک ہے. پولنگ بوتھ بنا دی. اور باقی تمام جگہ پہ کہیں بوتھ نہیں بنایا ہم نے اپنا. ٹھیک ہے. نہ کوئی ٹینٹ لگایا. آخری دنوں میں نے ایک اعلان کیا کہ اگر مجھے ووٹ دینا چاہتے ہو تو ٹینٹ بھی نہیں کے ہوں گے, کنوینس بھی نہیں کی ہوگی, اور ووٹ آپ نے مجھے دینا ہے. ایسے تو کوئی بھی نہیں دے گا ووٹ آپ کو, بتاتا ہوں. اچھا ٹھیک ہے. تو میں نے کہا ووٹ آپ نے دینا ہے مجھے. تو الیکشن دی اینڈ ہو گیا. ٹھیک ہے. ختم ہو گیا. اب جیسے 5 بجے ہم نے بھی اپنا بستر بوریا گول کر گھر چلے گئے. مجھ سے پوچھے کیا ہوا, میں کچھ نہیں, آرام سے سو. میں کہا اتنے دیر ٹینشن میں. تو ووٹوں کی گنتی آپ نے نہیں کروائی؟ نہیں. اچھا ٹھیک ہے. تو جو میرے جہاں میں ہمارے بوتھ تھے وہاں گنتی, وہاں سے تو میں جیتا ہوا تھا. ٹھیک ہے. تو مجھے پتا تھا میں نے کون سا جیتنا, میں نے تو ٹائم پورا کیا ہے صرف. ٹھیک ہے. وہ ہم سو گئے, صبح اٹھے. صبح میں اپنے دفتر میں تھا تو میرے مینیجر نے مجھے کہا مجھے نا کام ہے مجسٹریٹ سے, میرے ساتھ چلو. میں اس کے ساتھ چلا گیا. ٹھیک ہے. جب میں اس کے ساتھ چلا گیا تو وہاں بڑا رش لگا ہوا تھا ڈی سی آفس پہ. میں نے پوچھا یہ کیوں رش لگا ہوا؟ انہوں نے کہا یہ لوگ اپنا رزلٹ پوچھنے آئے. اچھا. وہ ایک بندہ کہنے لگا تھا میرا رزلٹ کہنا اس کو. میں نے 2-3 کو کہا. ٹھیک ہے. پیچھے سے میرے مینیجر نے کہا ہمارا بھی دے دو. انہوں نے ہمارا دیا تو بہت زیادہ ووٹ تھے اس میں. اچھا. میں کہ غلطی ہوئی ہے, کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے تو مطلب بوتھوں پہ اپنے بندے بھی نہیں اٹھائے, تو مطلب ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ نے نہ کنوینس دی ان کو, نہ آپ نے اپنا پولنگ ایجنٹ بٹھایا, نہ ٹینٹ دیا, نہ ٹینٹ, یعنی وہ ٹینٹ بھی عوام نے اپنی خود ہی اپنی مدد آپ کے لگے ہی دوسرے لوگوں کے. اچھا دوسرے لوگوں کے مد مقابل جو لوگ تھے ان کے ٹینٹ تو لگے ہوئے تھے نا, ان کے پولنگ ایجنٹ بھی بیٹھے ہوئے تھے. تو انہیں سے ٹکٹ لے کے انہوں نے مطلب ووٹ دیا. کیا بات ہے. اچھا. جب یہ وہ ووٹ ملے تو میں واپس چپ کر کے آ گیا. میں نے اس کو کہا میں تم شرمندہ کراؤ گے مجھے. تو اس نے کہا نہیں ایسی بات نہیں ہے. واپس آ گئے تو ہم نے دوسرے دن, یعنی وہ دن گزر گیا, اگلے دن ٹھیک ہے جو تھا نا عدالت کا اہلکار, RO ریٹرننگ آفیسر, ہاں, اس کی طرف سے میری طرف ایک بندہ بھیجا گیا. انہوں نے کہا جی آپ مٹھائی دیں, جی آپ جیتے ہوئے ہیں. جیت گئے تھے آپ؟ ہاں. رانا محمد لطیف جی. اچھا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے؟ نہیں. میں نے اس سے کہا, میں نے کہا یہ جو ڈی سی آفس کا رزلٹ ہے وہی ہے؟ کہہ رہے ہاں. میں کہا وہ غلط بنا ہوا ہے, کہیں مسٹیک ہوئی اس سے. میں تو یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا وہ جیت سکتے. اچھا آپ جیت گئے. اچھا. وہ اس کو میں نے واپس کر دیا. تیسرے دن وہ باقاعدہ مصدقہ نقلیں لے کے آ گیا کہ سب سے ووٹ زیادہ لیے ہی میں نے تھے. تو سر وہ ڈھول اور وہ جو مٹھائیاں واقعی آپ نے کچھ تیسرے دن بعد. اچھا جشن اس کے بعد شروع ہوا آپ کا. واہ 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 واہ. اس کے بعد پھر الیکشن میں دوبارہ آنے نہیں سنے نا, وہ میں ہوا تو میں ناظم بن گیا. اچھا ناظم بھی بن گئے, کونسلر سے ناظم. ہاں. اچھا ٹھیک ہے. تو پھر میں نے وہ پورا ٹرن ناظم میں گزارا. بڑے لوگ پوچھتے, بڑے لوگ مطلب کرتے تھے, تو میں نے کہا بھی میرا تو آخری, پہلا اور آخری ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد نہ میں الیکشن لڑنا ہے نہ میں نے آنا ہے. تو آج تک لوگ میرے پیچھے ہیں. ایم پی اے صاحب میرے پیچھے ہیں کہ آپ ایم پی اے پہ آ جاؤ, یہ کر لو وہ کر لو, چیئرمین بن جاؤ. میں کہا نہیں, میں نے نہیں بننا. سیاست سے ایسے نہیں, وہ تو حادثاتی طور پہ سیاست تھی نا. اچھا اب یہ دیکھیں, آپ ایک خود بھی ٹرانسپورٹر ہیں, تو ابھی لاہور کے ایک اور ٹرانسپورٹر ہیں, میں نام نہیں مینشن کرتا ان کا, انہوں نے MNA کا الیکشن لڑنے کا اعلان کیا. بڑی ان کی بھی کمپنی ہے, نیازی والے ہیں, آپ سمجھ جائیں. تو ان کو دیکھ کے آپ کا دل نہیں کرتا کہ وہ جس طرح ٹک ٹاک کے بنا رہے ہوتے ہیں, ویڈیوز میں آ رہے ہوتے ہیں کہ یار اگر وہ آ گیا تو رانا محمد لطیف بھی تو آئے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ نا ہمیں نا, اگر ہم الیکشن لڑے نا, ایم پی اے بنے یا MNA بنے, تو ایسا ہے کہ ہمیں نا, ہم اپنے آپ کو کوزے میں بند کر رہے ہیں. کمپرومائز کرنا پڑ جائے گا. آپ بند کریں. کیوں؟ ہمیں تو پورا پاکستان جانتا ہے. بالکل. یہ جو لوگ ہوتے ہیں یہ اپنے علاقے میں نمبرداری کے لیے الیکشن لڑتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو ہمیں تو کسی نمبرداری کی ضرورت ہی نہیں ہے. زبردست.
سر اب اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ ہے رانا محمد لطیف, اپنے دیکھنے والوں کو میسیج تو آپ نے دے دیے, اپنی لائف سٹوری بھی بتا دی, کس طرح بزنس میں آئے, کس طرح آگے اپنی ساری اسٹرگل بتا دی. کوئی ایک ایسی بات جو ابھی تک نہ بتا سکے ہو, کوئی ایک ایسا میسیج جو دیکھنے ایک بات تو یہ ہے, میں نے اپنا کام محبت سے کیا, ٹھیک ہے, محنت سے کیا, اور میں نے زندگی میں جتنے کام کیے نا اس میں کوئی ایک کام بھی فیل نہیں ہوا. میں ٹاپ پر رہا ہوں اس میں. میں کنسٹرکشن کا کام کرتا تھا تو ٹاپ پہ تھا, میں الیکٹرانکس کا کام کیا تو ٹاپ پہ تھا, میں نے بس سروس کا کیا تو میں ٹاپ پہ گیا, میں نے لاجسٹک کا کیا تب بھی ٹاپ کیا میں نے. پاکستان کی ٹاپ کمپنیز کے ساتھ آپ, تو اب آپ کے سامنے میرج ہال ہیں تو وہ دیکھو دور دور سے دنیا آتی ہے, دنیا آتی ہے, بالکل آتی ہے. اب لاہور میں میرج ہال بنانے کا ارادہ تو نہیں رکھتے؟ لاہور میں میرج ہال نہیں بنانے کا ارادہ نہیں ہے, ملتان میں دیکھیں گے. ایسے ملتان میں بنائیں, ٹھیک ہے. ناظرین, آج کے ہمارے مہمان تھے رانا محمد لطیف صاحب, جن کی لائف سٹوری لے کے ہم آپ کے سامنے آئے تھے. راٹھور گروپ راجپوت ٹریولز کے CEO ہیں, اور انہوں نے کس طرح زیرو سے سٹارٹ کیا, ایک موٹیویشنل سٹوری بھی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک ہمارے لیے مشعل راہ ہے کہ ہم ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے کس طرح اپنی لائف کو ان کی طرح بنا سکتے ہیں. آج کا پروگرام پسند آیا تو اسے لائک کر دیجیے گا, اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. اپنے میزبان شہود الحسن چغتائی کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے سنو نیوز HD. اللہ نگہبان.